روشنی لیتی ہے دنیا کربلا سے آج بھی. اور تمام علماء تشریف رکھتے ہیں, یہ شعر ان کے حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں, محبت سے ملاحظہ فرمائیں. کتنی صدیاں بیت جانے پر بھی ماتم کے جلوس, کتنی صدیاں بیت جانے کی کتنی صدیاں بیت جانے پر بھی ماتم کے جلوس, بے وفا کا ہے تعلق, بے وفا کا ہے تعلق, با وفا سے آج بھی. واہ, زمان کا شعر ہے, واہ, بے وفا کا ہے تعلق, با وفا سے آج بھی, با وفا سے آج بھی, بے وفا کا ہے تعلق. اور یہ بھی شعر حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں, چونکہ ہم لوگوں کے ہاتھوں میں دامن اہل بیت ہے, ہم اپنے قسمت پہ جتنا بھی رش کرے کم ہے. کہ ہے میرے گھر میں ابھی روشن چراغ اہل بیت, ہے میرے گھر میں ابھی, گھر میرا محفوظ ہے, گھر میرا محفوظ ہے, ہر ایک بلا سے آج بھی, گھر میرا محفوظ ہے, ہر ایک بلا سے آج بھی, گھر میرا محفوظ گئے, ہر ایک بلا سے آج بھی روشنی لیتی ہے دنیا. اور خنجر حسن تبسم لگ رہا ہے گرم ہے, خنجرے خنجرے حسن تبسم, ہائے ہائے ہائے, خنجرے حسن تبسم لگ رہا ہے گرم ہے, ارے کم سینس گر لڑ رہا ہے, کم سینس گر لڑ رہا ہے, ہرملا سے کم سینس گر لڑ رہا ہے, واہ واہ واہ, نعرہ تکبیر بڑا محبت کے ساتھ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان غریب نواز, فیضان محبوب ملت, سبحان اللہ. کم سینس گر لڑ رہا ہے. اور ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں, ابھی آپ علی علی سماعت کریں گے, سمجھ لیجئے کہ دیکھنے کے بعد میں ہر آدمی کو شبیر بھائی یاد آتے ہیں. اس حوالے سے ایک شعر مولا کائنات کی بارگاہ میں حضور کے قدموں کا بوسہ لے چکی, وقت بہت تیزی کے ساتھ ہم آپ کو شبیر بھائی کو سننا ہے, میں حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرما لیں. کہ لرزا پر اندام دیکھے قصر باطل کا وجود, لرزا پر اندام دیکھے صرف نام حضرتیں
सिर्फ नाम हजरत मुश्किल कुशा से आज भी, सिर्फ नाम हजरत मुश्किल कुशा से आज भी रोशनी लेती है दुनिया। और बहुत तेजी के साथ इसी बहर में हुजूर तशरीफ फरमाए। कफील भाई यहाँ से ये मतलब देखें इसी बहर में कि मुस्तफा तो मुस्तफा है, जो कहे हो जाएगा आपके इतने गदा है, जो कहे हो जाएगा आपके इतने गदा है। ओ सैयद आरज मिया गए देखिए, सैयद आरज मिया भी देखिए चल बगल थाम लो दामान मुर्शिद, थाम लो दामान मुर्शिद, जो कहे हो जाएगा थाम लो दामान मुर्शिद। और एक बात भी कफील भाई ने कही, मैं एक शेर के साथ मैं अपनी जगह लेता हूं, मुलाजा फरमा लें कि सैयदी महमूद अशरफ का नहीं कोई जवाब, सैयदी महमूद अशरफ, सैयदी महमूद अशरफ का नहीं कोई जवाब, गौसुलालम की अता है शेख आजम की अता है, जो कहे हो जाएगा शेख आजम की अता। नबी ने जो कहा था इब्तिदाए ज़ुल्लशीरा में,